बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम व्यूअर्स, ख़वातीन और हज़रात, जहाँ जहाँ मुझे देखते हैं, मेरे प्रोग्राम को सुनते हैं, उन सबको मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी आप लोगों के लिए दुआ गो हूँ। अल्लाह पाक आपको दीन और दुनिया की दौलतों से माला माल करे। जैसे कि हमारा प्रोग्राम चल रहा था पुराने ठग, उसमें मैंने एक दफ़ा आपसे ज़िक्र किया था कि अमीर अली एक किरदार है जो कि सच्चा किरदार है और उसका ज़िक्र आगे चल के करेंगे और इन्हीं के ज़िक्र पे पुराने ठग का इख्तिताम हो जाएगा। अब सिलसिला इसमें कुछ पुरानी कड़ियाँ मिलेंगी। वो वाक़या तो ख़त्म हो गया, हिंदुस्तान में रेल पेल शुरू हो गई, रेलगाड़ियाँ चलना शुरू हो गई और तमाम मामला जो थे वो सेटल होते चले गए। अब अमीर अली का वाक़या क्या हुआ था, तो इसके लिए मैंने आपसे पहले बताया था कि इसके जो मुसन्निफ़ थे वो फिलिप मेडोज़ टेलर थे। 1808 ईस्वी से 1876 तक वो जिंदा रहे। अब उनको टेलर कहा जाता था, फिलिप मेडोज़ टेलर की जगह पर। तो शुरू करते हैं, और शुरू करने से पहले आप लोगों से वही मेरी गुजारिश है कि प्रोग्राम पसंद आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और लाइक, क्योंकि ये आपका अपना ही चैनल है। टेलर इंग्लिस्तान के शहर लिवरपूल में पैदा हुए। 13 साल की उम्र में बम्बई में भेज दिया गया, जिसे आजकल मुंबई कहा जाता है, जहां एक कारोबारी इदारे में क्लर्क हो गए। 26 साल की उम्र में निज़ाम दक्कन की मुलाजमत कबूल कर ली और आखिर उम्र तक हैदराबाद से वाबस्ता रहे। उन्हीं दिनों ठगी पर काबू पाने की मुहिम चल रही थी। ये जिम्मेदारी टेलर को सौंप दी गई। नज़्म व नक्श चलाने की फितरी महारत हासिल थी। ये फ़र्ज खूब निभाया। साथ ही साथ इलाके की ज़बानें रवानी से बोलने लगे और ठगों से उनकी ज़िंदगी के किस्से सुने। वो जज थे, इंजीनियर थे, मुसव्विर और नावल निगार भी थे। वही इस किताब के मुसन्निफ़ भी थे, जहाँ से मैं आपको बयान कर रहा हूँ कि मैंने पढ़ा था और इसको तरतीब दिया था रज़ा अली आबदी साहब ने। हिंदुस्तान में इन्हें अपने नावलों का मवाद खूब हाथ लगा, लेकिन सबसे पहले उन्होंने सैयद अमीर अली उर्फ मीर साहब के आप बीती जितनी तफसील से सुनी उतनी ही मुफस्सिल लिख डाली। 1839 में छुट्टियां मनाने इंग्लिस्तान गए और अमीर अली के बारे में अपना नावल शाया कराया उन्होंने। इसकी कुछ किस्तें रिसालों में छपी तो धूम मच गई। यहाँ तक कि मलके विक्टोरिया ने किताब के नाशिर को तलब करके हुक्म दिया कि नावल के जो सफ़े छापे खाने में छपते जाएं, महल में पहुँचाए जाएं। टेलर 1 साल बाद वापस हिंदुस्तान गए। वहाँ 12 साल लंदन के अखबार टाइम्स के नामानिगार रहे। फिर भी निज़ाम की हुकूमत से मुंसलिक रहे। अवाम में इतने मकबूल थे कि सन 1857 की बगावत में किसी की मदद के बगैर वो वहाँ पर महफूज रहे। टेलर ने मेरी पामर से शादी की, जिनके दादा विलियम पामर दक्कन में ईस्ट इंडिया कंपनी के रेजिडेंट थे और दादी दिल्ली दरबार की मुगल शहजादी थी। टेलर ने 1876 में फ्रांस के अंदर जो है वो वफात पाई। अब कमसिन अमीर अली का ठगों का हाथ लगना। अमीर अली मरहटों के इलाके के किसी गांव में पैदा हुआ था। इसके वालिद साहब साहिब हैसियत थे, खाता पीता घराना था। अमीर अली अभी 5 बरस का भी नहीं हुआ था कि एक रोज उनके घर में सफ़र की तैयारियां होने लगी। इसके वालिद, वालदा और मुलाजमा को इंदौर जाना था। वालदा और अमीर अली पालकी में, इसका बाप घोड़े पर, मुलाजिम टट्टू पर सवार होकर रवाना हुए। राह में इन्हें कुछ लोग मिले। उन्होंने बताया कि वो भी इंदौर जा रहे हैं और चूंकि रास्ते में ठग बहुत ज्यादा हैं, इसलिए बेहतर है कि अमीर अली का बाप अपने कुनबे को लेकर इनके साथ चले, ताकि बड़ा काफिला जब बन जाएगा तो इनकी वो हिफाजत कर सके। यही किया गया, लेकिन वो ठगों वाली बात सच निकली। यही लोग जो मुहाफिज बन के साथ चले थे वो ठग निकले। एक जगह उन्होंने पड़ाव डाला और वहाँ इन लोगों ने अमीर अली के बाप, माँ और मुलाजिमा और कहारों के गले घोंट कर उन्हें मार डाला। कहार वो होते हैं कि जो डोली उठाते हैं
کہ جس میں ان کے گھر والے بیٹھے ہوئے تھے، اور کمسن لڑکے کو بھی مارنا چاہا، لیکن ایک ٹھگ نے کہ جس کا نام اسماعیل تھا، اس نے اسے بچا لیا امیر علی کو، اور اعلان کیا کہ وہ لڑکے کو اپنے ساتھ لے جائے گا اور اسے پالے گا۔ اس طرح امیر علی بچ گیا اور چند روز بعد اپنے نئے سرپرست کے گھر وہ پہنچ گئے۔ اپنے گاؤں میں اسماعیل کی کپڑے کی دکان تھی، میں نے پچھلے پروگراموں میں ان کا ذکر کیا ہے۔ وہ باقاعدگی سے دکان پر بیٹھتا تھا، لیکن کبھی کبھی کسی کام کی خاطر چلا جاتا تھا۔ بیوی کو خبر نہیں تھی کہ وہ کہاں جاتا ہے۔ اس طرح 4-5 برس گزر گئے۔ اس دوران اسماعیل کی بیوی کا انتقال ہو گیا اور وہ امیر علی کو لے کے مرنئی نام کے گاؤں چلا گیا۔ ویورز، یہ سندھیا کا علاقہ تھا۔ یہاں اس کی فارسی تعلیم شروع کی۔ امیر علی دیکھتا تھا کہ رات کے وقت کچھ لوگ آتے ہیں اور اسماعیل کے ساتھ صلاح مشورہ کرتے ہیں۔ اب انٹرسٹڈ اور کنکلوژن جو ہے اس کا وہ آپ کو سمجھ میں آئے گا تو انشاءاللہ اچھا لگے گا۔ ایک رات اس نے چھپ کر دیکھا کہ اسماعیل نے ایک پوٹلی کھولی جس میں زیورات اور موتی بندھے ہوئے تھے۔ یہ تمام چیزیں انہوں نے آپس میں تقسیم کی۔ اس کے بعد باتیں شروع ہوئیں جن کا موضوع امیر علی تھا۔ سوال یہ تھا کہ لڑکا ذہین، پھرتیلا اور بہادر ہے، یہ آگے چل کر اچھا ٹھگ بنے گا۔ لیکن امیر علی کو جو مولوی صاحب پڑھاتے تھے ان کو یقین تھا کہ امیر علی بڑا ہو کر مولوی بنے گا۔ خود امیر علی ٹھگوں کی باتیں سن چکا تھا۔ ایک روز اسماعیل نے اسے اپنے پاس بلایا اور صاف صاف بتا دیا کہ وہ ٹھگ ہے۔ اس کے گھرانے کا یہی پیشہ ہے، ہم سب ٹھگ ہیں اور تمہیں بھی ٹھگ بننا ہوگا۔ میرا خواب ہے کہ تمہارا ایک گروہ ہو، ایک گروپ ہو اور تم اس کے سردار بنو۔ گھبرانے کی بات نہیں ہے، میں تمہاری تربیت کروں گا۔ امیر علی کے دل و دماغ اس صورتحال سے جنگ کرتے رہے۔ آخر ایک روز اس نے ٹھان لی کہ اسماعیل سے صاف صاف بات کرے گا۔ یہی ہوا، دونوں بیٹھے اور امیر علی بولا، میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں بھی تمہاری طرح ٹھگ بنوں گا۔ اب تک دونوں باپ بیٹا جیسا رشتہ استوار ہو چکا تھا ان دونوں میں۔ اسماعیل نے اسے گلے لگا لیا اور کہا کہ ہولکر اور سندھیا نے فرنگیوں سے جنگیں کر کے حالات کو بگاڑ دیا ہے۔ بہت سارے غریب غربا ٹھگ بننا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، دوسہرا قریب ہے، شیوپور کا زمیندار ہمارا دوست ہے، اس کے ہاں تقریب ہوگی اور تمہیں ٹھگ بنایا جائے گا۔ اب امیر علی نے اپنے اندر عجیب سی توانائی محسوس کرنے لگا۔ انہی دنوں گاؤں کے قریب جنگل میں ایک شیرنی اپنے بچے سمیت آ گئی اور ادھر سے گزرنے والوں کو مارنے لگی۔ گاؤں والوں نے شیرنی کو مارنے کا فیصلہ کیا۔ بھاری بھرکم دلدار خان ہتھیاروں سے لدے پھندے آگے اور اعلان کیا کہ شیروں کو مارنا ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ گاؤں والوں نے 3 ٹولیاں بنائیں اور شیرنی کو ہلاک کرنے کی کارروائی شروع ہوئی۔ پہلے اس شیرنی کے بچے کو جو ہے گولی ماری۔ اس پر بپھری ہوئی شیرنی نے دلدار کو پہلے ہی وار میں دبوچ لیا اور قریب تھا کہ اسے پھاڑ کھائے۔ امیر علی نے جھپٹ کر اپنا خنجر شیرنی کی گردن میں اتار دیا۔ وہ بے دم ہو کر گر پڑی۔ اسماعیل نے لپک کر بیٹے کو سینے سے لگا لیا اور گاؤں والوں نے اسے کندھے پر اٹھا لیا۔ شیرنی کی ہلاکت کے اگلے روز امیر علی اپنے باپ کے ساتھ روانہ ہوا اور چوتھی صبح اسے شیوپور پہنچنا تھا، وہ پہنچ گیا۔ یہ لوگ محی الدین کے گھر پہ اترے جہاں کئی بڑے بڑے ٹھگ آئے ہوئے تھے۔ ان سب نے امیر علی کے باپ کا بڑے احترام سے خیر مقدم کیا۔ دوسہرے میں ابھی 2 دن باقی تھے، چنانچہ امیر علی کو ٹھگ بنانے کی رسم اسی دن کے لیے اٹھا رکھی کہ وہ دوسہرے میں ہی کرنی ہے۔ اس دوران باپ نے بیٹے کو سمجھایا کہ ٹھگی کا سلسلہ الہامی ہے۔ قدرت نے جہاں تعمیر کا انتظام کیا ہے، تقریب کا بندوبست کر رکھا ہے۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ بھوانی یا کالی دیوی بنانے والی نہیں، مٹانے والی قوت ہے۔ وہ ٹھگوں کی دیوی ہے اور ان کی حفاظت کرتی ہے۔ وہی اچھے برے شگون دکھا کر ان کی رہنمائی کرتی ہے۔ امیر علی سارا معاملہ سمجھ گیا اور بولا، میرے مولوی صاحب بے خبر تھے۔ اس پر باپ خاموش ہو گیا۔ آخر دوسہرے کا دن آ گیا جب وہ وہاں پہنچ گئے۔
اور امیر علی کو ٹھگ بنانے کی رسم شروع کی گئی۔ اسے نہلا دھلا کر اجلے کپڑے پہنا کر لایا گیا اور بھوانی سے کہا گیا کہ اسے اپنی خدمت میں قبول کرو اور قبولیت کا شگون دے۔ اس کے بعد سب خاموش ہو گئے اور کچھ دیر انتظار کیا انہوں نے۔ آخر ایک درخت پر چھوٹا الو بولا اور سب نے بھوانی کا نعرہ لگایا۔ پھر امیر علی کے ہاتھ میں خدال ہوئی اور دوسرے میں رومال دے کر حلف اٹھوایا گیا، جس کے بعد گڑ کا ٹکڑا کھلایا گیا اور ہر طرف مبارک سلامت کا شور گونج اٹھا۔ امیر علی ٹھگ بن گیا۔ اب طے پایا کہ ان کی ٹولیاں ناگپور، اورنگ آباد، اندور اور سورت تک جائیں گی، آخر میں شیوپور لوٹ آئیں گی۔ روانگی کا وقت آ گیا۔ اب شگون کا انتظار تھا۔ بڑی دیر بعد وہ بھی آ گیا۔ پہلے بائیں جانب ایک گدھا ریکا اور فوراً ہی دائیں جانب سے دوسرے گدھے نے جواب دیا اس کا۔ بھوانی کی شان میں نعرے لگنا شروع ہو گئے اور روانگی کا اسباب باندھا جانے لگا۔ کچھ روز بعد یہ قافلہ گنیش پور پہنچا۔ ابھی تک کوئی شکار ہاتھ نہیں لگا تھا۔ آخر بدری ناتھ اور گوپال کو جو باتیں بتانے اور لوگوں کو اپنے جال میں لانے کے ماہر تھے، بازاروں میں بھیجا گیا۔ دن ڈھلنے سے پہلے وہ ایک صاحب حیثیت شخص اس کے جوان سال بیٹے اور ملازموں کو گھیر لائے جو لمبے سفر پر روانہ ہو رہے تھے۔ انہیں یقین دلایا گیا کہ اگر ہمارے ساتھ چلو گے تو ٹھگوں سے محفوظ رہو گے۔ وہ آ گئے، بیٹھک جمی، دنیا زمانے کی باتیں شروع ہو گئیں۔ دو ٹھگ جا کر ان دونوں کی پشت جا کے بیٹھ گئے اور یوں ظاہر کرنے لگے جیسے اپنے رومال سے کھیل رہے ہیں۔ اتنے میں اسماعیل نے آواز لگائی، تمباکو لاؤ۔ یہ اشارہ تھا جسے پاتے ہی باپ بیٹے کی پشت پر موجود ٹھگوں نے ان کی گردنوں میں رومال ڈالا اور اس سے پہلے کہ ان کا دم گھٹے اور وہ تڑپیں، دوسرے ٹھگوں نے ان کی ٹانگیں پکڑ لیں۔ دونوں وہیں پر اسی وقت مر گئے۔ امیر علی قہقہی کرنے کے لیے بھاگا۔ باپ نے ڈانٹ کر اسے اٹھا دیا۔ ٹھگوں میں رقابتیں پرانی تھیں۔ برادری میں اسماعیل کا بڑا احترام تھا۔ ایک مخالف گروہ نے موقع پا کر اس پر گولی چلائی۔ امیر علی بھی زخمی ہوا لیکن دونوں بچ گئے۔ اس روز اس نے ٹھان لی کہ اپنے باپ کی جگہ لے گا۔ وہ علاقے کے ٹھگ امیر علی اور اسماعیل کے پاس عیادت کے لیے آئے، جن میں وہاں کا سب سے بزرگ اور تجربے کار ٹھگ بھی شامل تھا۔ کہتے ہیں کہ گلے میں جس مہارت سے وہ پھندا ڈالتا تھا اس سے پہلے کسی نے نہیں ڈالا اور بعد کی کسی کو خبر نہیں۔ اس نے امیر علی کی آنکھوں میں ذہانت دیکھ کر اس کا گرو بننا قبول کر لیا۔ شاگردی کی رسمیں ادا ہوئیں اور 5ویں روز سے تربیت شروع ہو گئی اور گرو نے پہلی بار ایک رومال اس کے ہاتھ میں دیا اور کہا کہ جاؤ۔ اب یہ گروہ ناگپور پہنچا جہاں ان کی ملاقات ایک ساہوکار یعنی بزنس مین سے ہوئی۔ وہ مال و دولت لے کر حیدرآباد جانا چاہتا تھا اور اسے راستے میں محافظوں کی ضرورت تھی۔ اسماعیل نے جھٹ اپنی خدمات پیش کر دی اور معاملہ طے پا گیا۔ امراوتی تک اس کے ساتھ مراسم بڑھاتے چلے گئے اور امیر علی ہر پہلو سے اس کی گردن کا جائزہ لے رہا تھا۔ وہ روزانہ اپنے گرو کی خدمت میں حاضر ہوتا اور نئے نئے گر سیکھتا۔ اب یہ قافلہ منگلور کی طرف چلا کہ جہاں کچھ ٹھگوں نے بتایا کہ لاشیں گاڑنے کے لیے بہت مناسب جگہ ہے۔ راہ میں میر حیات قلندر کی درگاہ تھی جہاں حاضری دی گئی تاکہ مہم کامیاب رہے۔ اس دوران سب کو اندازہ ہو گیا کہ ساہوکار کو یعنی بزنس مین کو امیر علی پھندا لگائے گا۔ خود امیر علی کو ٹھنڈے ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے مگر لوگ اس کا حوصلہ بڑھاتے رہے۔ گروہ کے تمام لوگوں کو ذمہ داریاں سونپ دی گئیں۔ ذرا سناٹا ہو تو شگون کا انتظار شروع ہوا۔ کچھ دیر بعد دائیں جانب سے گدھا رینکا، جو گدھے کی آواز ہے، اس پر مبارکباد سلامت کا شور اٹھا اور باپ نے بیٹے سے کہا جا فتح تیرا مقدر ہو۔ گرو نے امیر علی کو جو رومال دیا تھا اس میں نئی گرہ ڈالی، اس کے اندر چاندی کا سکہ باندھا گیا۔ گرو نے کالی کا نام لے کر شاگرد کو رضا دی۔ ساہوکار کا دولت سے لدا پھدا قافلہ آگے بڑھا اور راہ میں خبر ملی کہ لاشوں کے لیے گڑھے تیار ہیں۔
उसी रास्ते में छोटी सी नदी थी जो बहुत नशेब में थी, गहराई में थी, और बैलगाड़ियां उलट जाने का अंदेशा था। चुनाचे साहूकार समेत सब लोग नीचे उतर गए। इस्माइल ने आवाज लगाई, होशियार। उसके साथ ही हर शख्स की पुश्त पर एक एक ठग ने अपनी जगह संभाल ली। अब इस्माइल ने जय काली का नारा लगाया। एक बिजली सी कौंधी। अमीर अली ने साहूकार की गर्दन में रुमाल डालकर गुरु की हर हिदायत पर अमल किया। अगले ही लम्हे साहूकार का नरखरा टूटा और वहीं ढेर हो गया। बाप की आवाज आई, शाबाश। काफिला अब हैदराबाद दक्कन की जानिब रवाना हुआ और चंद रोज की मसाफत के बाद दक्कन की हुदूद में दाखिल हो गया। सरसब्ज, दिलकश और खुशहाल इलाका नजर आया और जरा आगे चलकर ये लोग उमर खीर पहुंच गए। इस्माइल ने कहा कि अगर यहाँ कोई शिकार हाथ ना लगा तो इसमें हमारी ही कोई भूल होगी। ये लोग जब शहर से गुजरे तो मकामी लोगों को बताया कि हम ताजिर हैं, हिंदुस्तान से आ रहे हैं और हैदराबाद जा रहे हैं। शहर में चावड़ी मिली। यहाँ कोतवाल अपनी महफिल सजाए बैठे थे। अमीर अली और उसके साथियों ने कोतवाल से दोस्ती कर ली और बात यहाँ तक पहुंची कि कोतवाल ने उन्हें नाच गाने की एक महफिल में मदऊ किया जो 2-3 दिन बाद इलाके के हाकिम के दरबार में होने वाली थी। इसी दौरान टोली वालों की मुलाकात एक ताजिर से हुई जो अपना माल लेकर अगली शाम हैदराबाद जाने वाला था। इन लोगों ने खुद को सिपाही जाहिर करके उसे रास्ते भर हिफाजत की पेशकश की जो उसने कबूल कर ली। वक्त मुकर्ररा पर वो अपना माल लेकर अमीर अली के पड़ाव पर पहुंच गया। शाम को बैठक जमी जिसके दौरान रुमाल तैयार कर लिए गए, पान लाओ का इशारा हुआ और ताजिर और उसके मुलाजमों की गर्दनों में फंदे डाल दिए गए। जिस तवाना और चुस्त राजपूत की गर्दन को अमीर अली ने दबोचा उसे कुछ शक गुजरा था और वो अपना खंजर निकालना चाहता था कि अमीर अली के एक साथी ने उसका खंजर छीन लिया और वो खंजर अमीर अली के सीने में वरना उतर गया होता और अमीर अली हलाक होते होते बचा। अब क्या होता है आगे चल के कि 1000 जान से फिदा होना एक हसीना पर कि नए शिकार को मार मूर के और गाड़ने के बाद इलाके के हाकिम की महफिल में चलने की तैयारियां होने लगी। बूढ़े तो वहीं ठहर गए। सारे जवान बंद सवर कर और अच्छी सूरतें निकाल कर रईसों के ठाट बाट से रवाना हुए। राह में कोतवाल ने उनका खैर मकदम किया। आखिर दरबार में दाखिले का वक्त आया। नवाब साहब ने मेहमानों को खुशामदीद कहा। मेहमानों ने कीमती शालें और तलवारें नजर की। अमीर अली ने अपना तारुफ यूं कराया कि मैं हकीर फकीर पुर तकसीर सैयदजादा हूँ और अपने साथियों के हमरा हैदराबाद को जाता हूँ। हम सब अपने नजराने पेश करने के ख्याल से हाजिर हुए हैं। नजराने कबूल कर लिए गए और हुक्म हुआ कि हैदराबाद की हसीन तरीन और खुशबुलू जोहरा को तलब किया जाए। फर्श आरास्ता हुआ। साजिंदों ने अपनी अपनी जगह संभाली। साज छेड़े गए और जोहरा महफिल में दाखिल हुई। उसने उर्दू और फारसी की गज़लें छेड़ी और साथ ही धीमा सा रक्स भी करती रही। यूं तो सारी महफिल पर वजद का आलम तारी था, लेकिन अमीर अली की हालत गैर थी। इसने ऐसा हुस्न पहले काहे को देखा होगा और शायद जोहरा ने भी ऐसा सजीला जवान पहले कभी परखा हो। इसने गाने के लिए ऐसी गजलें चुनी और अमीर अली के सामने ऐसे ऐसे शेर पढ़े कि सैयदजादा पिघलता ही चला गया। महफिल खत्म हुई और सब रुखसत होने लगे तो एक ज़ईफ़ा ने एक कोने में से अमीर अली की आस्तीन खींचते हुए उससे कहा कि जोहरा तुमसे बात करना चाहती है। वो यहाँ के माहौल से निकलना चाहती है। यहाँ पर ख़त्म करते हैं। अगला हिस्सा इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। याद रखिएगा कि एक ज़ईफ़ा ने उसकी आस्तीन खींची और जोहरा का पैगाम दिया कि वो यहाँ से निकलना चाहती है। इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।